दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 85 साल बाद एक बहुत बड़ी तब्दीली आने जा रही है क्योंकि अब यूरानस ट्रांजिट करके जेमिनी में जा रहा है। तो अब इस ड्यूरेशन में पूरी दुनिया में एक बहुत बड़ा इनकलाब आएगा। इस ड्यूरेशन में 5 बुरूज ऐसे हैं जिनकी जिंदगी में 85 साल बाद बड़ी बड़ी तब्दीली आने जा रही है और इस ट्रांजिट के नतीजे में आपको पूरी दुनिया में बड़ी बड़ी तब्दीलियां देखने को मिलेंगी। इस ड्यूरेशन में खास तौर पर जो लोग कंप्यूटर के शोबे से जुड़े हैं, आईटी इंडस्ट्री से जुड़े हैं या सोशल मीडिया इंडस्ट्री से जुड़े हैं, तो इस ड्यूरेशन में ये लोग बहुत कामयाब रहेंगे। आपका किसी भी किस्म के सोशल मीडिया से ताल्लुक है, कम्युनिकेशन का बिजनेस है, आईटी रिलेटेड इंडस्ट्री से ताल्लुक है, इस दौरान आप बहुत फायदे में रहेंगे। इस ड्यूरेशन में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बहुत तरक्की करेगा। एआई से ताल्लुक रखने वाले लोग बहुत फायदे में रहेंगे। और दोस्तों जैसे कि आप देख ही रहे हैं, एआई का जमाना शुरू हो चुका है। एआई की तरफ लोग बहुत मुतवज्जो हैं। एआई की तरफ लोगों का बहुत ज्यादा रुझान है। आने वाले वक्तों में एआई का इस्तेमाल बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। लोग एआई से बहुत फायदे उठाएंगे। और इसके अलावा जो लोग कम्युनिकेशन के शोबे से जुड़े हैं या जो लोग पब्लिशिंग के शोबे से जुड़े हैं और जो लिखने का काम करते हैं, वो इस दौरान तरक्की करते हुए नजर आएंगे। और पूरी दुनिया में भी आपको बहुत बड़ा इनकलाब नजर आएगा। दुनिया थर्ड वर्ल्ड वॉर की तरफ जा सकती है। और इन 5 बुरूज के जो पैसे से रिलेटेड मामलात हैं, रिश्तों से जुड़े जो मामलात हैं, इंशाल्लाह ताला उनमें काफ़ी बेहतरी आएगी। अगर ये कोई नया काम शुरू करना चाह रहे थे तो इस वक्त में कर सकते हैं। ये टाइम नया काम करने के हवाले से, नई इन्वेस्टमेंट करने के हवाले से बहुत अच्छा नज़र आ रहा है। और इस वक्त में की गई हुई मेहनत इनको अगले 7-8 सालों तक फ़ायदे देगी। दोस्तों वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाली है, लिहाजा आखिर तक हमारे साथ रहिएगा। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चले दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि इस लिस्ट में जो सबसे खुश नसीब ज़ोडिएक साइन है, बुर्ज हमल यानी एरीज के बारे में। तो बुर्ज हमल वालों, और ये टाइम आपके लिए गेम चेंजिंग टाइम साबित होगा। 18 महीने के बाद आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त दौर का आगाज हो रहा है। पिछले दिनों आप कुछ परेशानियों में थे, अब आप बहुत ज़्यादा रिलैक्स फील करेंगे। मेंटल स्टेबिलिटी आपकी बहुत अच्छी रहेगी। आपकी सेहत भी इस दौरान बहुत बेहतर रहेगी। अगर आप हाई ब्लड प्रेशर या लो ब्लड प्रेशर का शिकार थे, पिछले दिनों मार्स काफ़ी अनस्टेबल था, तो इंशाल्लाह ताला अब आप बहुत ज़्यादा फ़ायदे में रहेंगे। अब आपकी सेहत में बहुत बेहतरी आएगी। इस ड्यूरेशन में आपकी इनकम में भी बहुत इजाफा होगा। आपके मनी मैटर्स बहुत ज़बरदस्त रहेंगे। आपको स्टॉक मार्केट से गेन्स मिल सकते हैं और चीज़ें बिल्कुल आपके एक्सपेक्टेशंस के मुताबिक होंगी। आपकी रोमांटिक लाइफ बहुत अच्छी रहेगी। जो लोग शादीशुदा हैं उनकी शादीशुदा ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजरेगी। आपके बच्चे इस दौरान आपके लिए काफ़ी ज़्यादा सपोर्टिव रहेंगे। अगर आपने स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट की हुई है तो स्टॉक मार्केट में आपको काफ़ी ज़्यादा गेन मिल सकते हैं। तो बुर्ज हमल वालों के लिए हर लिहाज से फ़ायदेमंद साबित हो रहा है। मेरी अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे, आप सदा खुशहाल रहें और अल्लाह पाक आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमाए और अल्लाह पाक आपको वो सब कुछ अता फरमाए जिसकी तमन्ना आप अपने दिल में रखते हैं। दोस्तों इस लिस्ट में जो अगला खुशनसीब ज़ोडिएक साइन है वो है बुर्ज अकरब यानी कि स्कॉर्पियो। तो बुर्ज अकरब वालों, आप पिछले दिनों कुछ परेशानी का शिकार थे, मेंटल स्ट्रेस का शिकार थे, आपका कॉन्फिडेंस लेवल काफ़ी डाउन था, लेकिन इंशाल्लाह ताला जैसे ही मार्स आपके 10th हाउस में ट्रांजिट करेगा तो आपके कॉन्फिडेंस लेवल में काफ़ी बेहतरी आएगी। आपकी करेज ब्रेवरीनेस में इजाफा होगा। इस दौरान आप लाइमलाइट में रहेंगे। इस ड्यूरेशन में आप बिजनेस में किसी के साथ पार्टनरशिप भी कर सकते हैं और ये टाइम आपके इन्वेस्टमेंट के लिहाज से भी बहुत अच्छा नज़र आ रहा है। ये टाइम आपके प्रोफेशनल के लिहाज से ओवरऑल बहुत अच्छा रहेगा, जिसमें आपकी प्रोफेशनल ग्रोथ में इजाफा होगा। और इस दौरान आपके वालिद की सेहत में भी बहुत बेहतरी आएगी। आपके ताल्लुकात अपने फादर के साथ बहुत अच्छे रहेंगे और बिजनेस के हवाले से आपको नई नई अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी। ये टाइम आपकी सेहत के हवाले से बहुत अच्छा नज़र आ रहा है। इस ड्यूरेशन में आपकी सेहत में काफ़ी बेहतरी आएगी। बस इस दौरान आपको अपनी लव लाइफ पे ध्यान देना है, क्योंकि इस दौरान आपके रोमांस के मामलात कुछ बेहतर साबित नहीं हो रहे। इस दौरान आपको काफ़ी केयरफुल रहना है, अदरवाइज ये ट्रांजिट आपके लिए हर लिहाज से फ़ायदेमंद रहेगा। तो बुर्ज अकरब वालों, मेरी अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे, आप सदा खुशहाल रहें और अल्लाह पाक आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमाए और अल्लाह पाक आपको वो सब कुछ अता फरमाए जिसकी तमन्ना आप अपने दिल में रखते हैं। दोस्तों इस लिस्ट में जो अगला ज़ोडिएक साइन है वो है बुर्ज असद यानी कि लियो।
تو برج اسد والو، یہ ٹرانزٹ آپ کے لیے بہت ہی شاندار ثابت ہوگا۔ یہ ٹائم آپ کے لیے گیم چینجنگ ٹائم ثابت ہوگا۔ اس ڈیوریشن میں آپ ملٹیپل سورس آف ارننگ کریں گے۔ آپ کے کاروبار سے آپ کو کافی زیادہ بینیفٹس ملیں گے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کے نیم، فیم، پراسپیرٹی میں اضافہ ہوگا۔ آپ کے ایلڈر سبلنگز آپ کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو رہیں گے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کے فرینڈز، آپ کے ویل وشر سب آپ کے لیے سپورٹیو ثابت ہوں گے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی ہیلتھ بھی بہتر ہوگی، ساتھ ہی ساتھ آپ کی ویلتھ میں بھی کافی اضافہ ہوگا۔ یہ پورا ٹائم آپ کی انکم کے حوالے سے بہت اچھا نظر آ رہا ہے۔ خاص طور پر جو لوگ ان ایمپلائڈ ہیں ان کو اس ڈیوریشن میں اچھی جاب مل سکتی ہے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی کوئی پرانی خواہش پوری ہو سکتی ہے۔ یہ پورا ٹائم آپ کے لیے ہر لحاظ سے زبردست رہے گا۔ یہ ٹائم آپ کے بزنس کے حوالے سے بھی بہت اچھا رہے گا، جس میں آپ کا بزنس گروتھ کرے گا۔ اس ڈیوریشن میں آپ کے فائنانس کے معاملات کافی بہتر رہیں گے۔ اگر آپ لون کے لیے اپلائی کر رہے تھے اور اگر اس ڈیوریشن میں آپ لون کے لیے اپلائی کریں گے تو آپ کا لون اپروو ہو سکتا ہے۔ اس دوران آپ کے کیے گئے ہوئے ایفرٹس بہت کامیاب رہیں گے۔ آپ کا ہارڈ ورک پے آف کرے گا۔ اس دوران آپ کے بہن بھائی، آپ کے دوست، آپ کے ویل وشر سب آپ کے لیے سپورٹیو رہیں گے۔ خاص طور پر اگر آپ کوئی نیٹ ورک سے جڑا کوئی کام کرتے ہیں، کوئی گروپ گیدرنگ کا کام کرتے ہیں، تو اس لحاظ سے بھی یہ ٹائم بہت اچھا رہے گا۔ یہ پورا ٹائم آپ کے لیے الٹیمیٹ ٹائم ثابت ہو سکتا ہے۔ اگر آپ قرض دار ہیں تو اس ڈیوریشن میں آپ کو قرض سے چھٹکارا ملے گا۔ تو اوورآل یہ ٹائم آپ کے لیے بہت ہی زبردست نظر آ رہا ہے۔ اور اگر ہم نام کی بات کریں تو ایسے افراد جن کا نام اردو میں میم سے آتا ہے اور انگلش میں ایم سے آتا ہے، اس ڈیوریشن میں ملٹیپل سورس آف ارننگ کریں گے۔ آپ کے کاروبار سے آپ کو کافی زیادہ بینیفٹس ملیں گے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کے نیم، فیم اور پروسپیرٹی میں اضافہ ہوگا۔ آپ کے ایلڈر سبلنگز آپ کے لیے کافی زیادہ سپورٹیو رہیں گے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کے فرینڈز، آپ کے ویل وشرز سب آپ کے لیے سپورٹیو ثابت ہوں گے۔ اس دوران آپ کی ویلتھ میں کافی اضافہ ہوگا۔ یہ پورا ٹائم آپ کی انکم کے حوالے سے بہت اچھا نظر آ رہا ہے۔ خاص طور پر جو لوگ ان ایمپلائڈ ہیں تو ان کو اس ڈیوریشن میں کوئی جاب مل سکتی ہے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی کوئی پرانی کوئی خواہش پوری ہو سکتی ہے۔ یہ پورا ٹائم آپ کے لیے ہر لحاظ سے بہت زبردست رہے گا۔ یہ ٹائم آپ کے بزنس کے حوالے سے بھی بہت اچھا رہے گا۔ اس دوران آپ کی کیے گئے ہوئے ایفرٹس بہت کامیاب رہیں گے۔ آپ کا ہارڈ ورک پے آف کرے گا۔ تو برج اسد والو، میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ دوستو، اس لسٹ میں جو اگلا خوش نصیب زوڈیک سائن ہے وہ ہے برج ہوت یعنی کہ پائسس۔ تو برج ہوت والو، ٹرانزٹ آپ کے 6th ہاؤس میں ہو رہا ہے۔ یہ ان افراد کے لیے بہت بہتر رہے گا جو جاب لیس ہیں۔ اس ڈیوریشن میں ان کو جاب مل سکتی ہے اور اس ڈیوریشن میں آپ کے دشمن بھی آپ کا کچھ نہیں بگاڑ پائیں گے۔ آپ کے کمپیٹیٹر اس دوران خاموش رہیں گے اور آپ ان ایکسپیکٹڈ ویلتھ گین کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے فورن کنٹریز میں جاب کے لیے اپلائی کیا تھا، ورک ویزا کے لیے، اسٹوڈنٹ ویزا کے لیے یا پی آر کے لیے، تو اس ڈیوریشن میں آپ کا ورک ویزا اپروو ہو سکتا ہے، پی آر یا جاب اپروو ہو سکتی ہے۔ آپ کے فورن کنٹری ٹائز بہت اچھے رہیں گے اور آپ اس دوران روحانیت کے ساتھ ساتھ کافی ریلیجیس بھی رہیں گے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی قسمت بھی آپ کا بھرپور ساتھ دے رہی ہے۔ آپ کا لک آپ کی فیور میں ہوگا۔ آپ کا ہارڈ ورک کرنا آپ کے لیے کافی فائدہ مند رہے گا۔ تو برج ہوت والو، ٹرانزٹ آپ کے لیے ہر لحاظ سے فائدہ مند ثابت ہو رہا ہے۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں، اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ دوستو، اس لسٹ میں جو اگلا خوش نصیب زوڈیک سائن ہے وہ ہے برج جوزا یعنی کہ جیمنائی۔ تو برج جوزا والو، دوستو اس ڈیوریشن میں آپ کی کریج، آپ کی بریوری نس میں اضافہ ہوگا۔ آپ کا کانفیڈنس ہائی رہے گا۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی ول پاور میں اضافہ ہوگا اور اس ڈیوریشن میں آپ بہت زیادہ کریٹیو رہیں گے۔ آپ کے دماغ میں نئے نئے آئیڈیاز آئیں گے، نئی پلاننگز آئیں گی جو آپ کے لیے گیم چینجنگ ثابت ہوں گی۔ اس ڈیوریشن میں شارٹ ڈسٹینس ارننگ کرنا آپ کے لیے کافی بہتر رہے گا۔ اس ڈیوریشن میں آپ کو کمیونیکیشن کے تھرو ایک گڈ نیوز مل سکتی ہے، ای میل کے تھرو یا واٹس ایپ چیٹنگ کے تھرو آپ کو اچھی خبر مل سکتی ہے۔ اس پورے ڈیوریشن میں آپ کا کانفیڈنس لیول سکائی ہائی رہے گا۔ اس پورے ڈیوریشن میں آپ کے فرینڈ سرکل سے آپ کو کافی سپورٹ ملے گی۔ آپ کے ویل وشر آپ کو کافی زیادہ سپورٹ کریں گے اور آپ کو ان ایکسپیکٹڈ مانیٹری گینز ملیں گے۔ سوسائٹی میں آپ کی عزت میں اضافہ ہوگا۔ اگر ہم نام کی بات کریں تو ایسے افراد جن کا نام اردو میں کاف سے آتا ہے اور انگلش میں کیو اور کے سے آتا ہے، اس ڈیوریشن میں آپ بہت کریٹیو رہیں گے۔ آپ کے دماغ میں نئے آئیڈیاز آئیں گے، نئی پلاننگز آئیں گی جو آپ کے لیے گیم چینجنگ ثابت ہوں گی۔ اس ڈیوریشن میں شارٹ ڈسٹینس ارننگ کرنا
آپ کے لیے کافی بہتر رہے گا۔ اس ڈیوریشن میں آپ کو کمیونیکیشن کے تھرو ایک گڈ نیوز مل سکتی ہے، ای میل کے تھرو یا واٹس ایپ چیٹنگ کے تھرو آپ کو کوئی اچھی خبر مل سکتی ہے۔ اس پورے ڈیوریشن میں آپ کا کانفیڈنس لیول بہت ہی اسکائی ہائی رہے گا۔ اس ڈیوریشن میں آپ کے فرینڈ سرکل سے آپ کو کافی سپورٹ ملے گی، آپ کے ویل وشر آپ کو کافی سپورٹ کریں گے۔ تو برج جوزا والو، میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں، اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔